बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर या फ़त्ताह या करीम व बिका नस्तईन। अब हमने इसमें मुअरब पढ़ा, इसी मुअरब की हालत पढ़ी कि इसी मुअरब की हालत क्या होंगी, उनको एराब कौन सा आएगा, कैसा आएगा, ज़म्मा कब आएगा, कसरा कब आएगा, फ़तह कब आएगा, ये हमने उसके पढ़ी कि वो अपने आमिल के ताबे होता है। जैसा आमिल होगा उसी हिसाब से उसका एराब भी आएगा। अगर आमिल जो है उसको रफ़ा देने वाला होगा तो वो मरफ़ू होगा, आमिल अगर नसब देने वाला होगा तो मंसूब होगा, और आमिल अगर जर देने वाला होगा तो ये मजरूर होगा। कौन? इसमें मुअरब। अब आप कह रहे हैं वल एराबु, एराब किस कहते हैं? एराब की तारीफ़ लिख रहे हैं, वल एराबु मा बिही यख्तलिफ़ु आखिरुल मुअरब। इसमें मुअरब में पढ़े। अब कह रहे हैं एराब किस कहते हैं? तो एराब कहते हैं मा बिही, जिसकी वजह से मुअरब का आखिरी बदल जाए, यख्तलिफ़ यानी बदल जाए। वल एराबु, अल एराब कहते हैं वो ऐसी चीज़ कि जिसकी वजह से, मा बिही जिसकी वजह से मुअरब का आखिरी बदल जाए, मुअरब का आखिरी हिस्सा बदल जाए, उसको कहते हैं एराब। मुअरब का आखिरी हिस्सा बदल जाए जिसकी वजह से वो है एराब। फिर से तर्जुमा देखिए, मुअरब का आखिरी बदल जाए जिसकी वजह से वो वल एराब, वो है एराब। एराब किस कहते हैं? जो मुअरब के आखिर को बदल दे, मुअरब के आखिर को जो बदल दे उसको कहते हैं एराब, उसको कहते हैं एराब। आला समझ में? चलिए, उसको कहते हैं एराब। कज़्ज़म्मति वल फ़तहति वल कसरति, जैसे ज़म्मा पेश, फ़तह ज़बर, वल कसरति ज़ेर। ज़म्मा, फ़तह और कसरा, ज़म्मा, फ़तह और कसरा। वल वाव वल अलिफ वल या, और वाव अलिफ या, ये एराब है। ज़म्मा, फ़तह, कसरा, ज़बर, ज़ेर, पेश और वाव अलिफ या। वाव अलिफ या भी एराब है, वाव अलिफ या भी एराब है। आगे मिसालें आएंगे आपको समझेंगे। एराब सिर्फ वही नहीं है, ज़म्मा, कसरा, फ़तह एराब नहीं है, बल्कि अलिफ वाव या भी एराब है। इसकी वजह से भी इसमें मुअरब जो है इन चीज़ों के साथ भी, वाव के साथ भी, अलिफ के साथ भी, या के साथ भी आ सकता है, हालत रफ़ा, हालत नसब, हालत जर में। तो ये एराब की किस्में हो गई। एराब किस कहेंगे? ज़म्मा, फ़तह, कसरा, अलिफ वाव या, ये एराब हुआ। ये क्या हो गया? एराब हो गया। वो एराबुल इस्मी अला सलासति अनवा, और इस्म का एराब 3 किस्मों पर होता है, 3 तरह का एराब होता है। इस्म का एराब 3 तरह का होता है। इस्म का एराब 3 तरह का होता है, कह रहे हैं। वो एराबुल इस्मी अला सलासति अनवा, और इस्म का एराब 3 किस्मों का होता है। अला सलासति अनवा 3 किस्मों का होता है। रफ़उन व नसबुन व जर्रुन, रफ़ा, नसब और जर। रफ़ा, नसब और जर, ये क्या है? ये किसका एराब है? ये एराब किसका है? इस्म का। इस्म पे जो एराब आता है उसको रफ़ा, नसब, जर कहते हैं। इस्म पे जो एराब आता है उसको हम रफ़ा, नसब, जर कहते हैं। वल आमिलु मा यहसुलु बिही रफ़उन व नसबुन, वल आमिलु बिही मा यहसुलु बिही रफ़उन व नसबुन व जर्रुन। और आमिल, जब उसके इसमें से पहले कोई आमिल आता है और जो वो अमल करता है और उसकी वजह से जो आखिर, इसमें का आखिर जो बदल जाता है तो उसको रफ़ा, नसब और जर कहते हैं। वल आमिलु मा यहसुलु बिही, आमिल की वजह से जो असर आता है इसमें के आखिर पर उसको रफ़ा, नसब और जर कहते हैं। रफ़ा, नसब, जर कहते हैं। अब देखिए, रफ़ा, नसब, जर किसको कहते हैं? ज़म्मा, फ़तह, कसरा किसको कहते हैं? ये अच्छी तरह याद रखिए। आगे जो है सिर्फ इसकी तफसील नहीं बताई जाएंगी, बल्कि सिर्फ आगे जो है इसके नाम लिया जाएगा। आपको खुद ब खुद वो समझना होगा कि रफ़ा किसको कहते हैं, नसब किसको कहते हैं और जर किसको कहते हैं, ज़म्मा किसको कहते हैं, फ़तह किसको कहते हैं और कसरा किसको कहते हैं। ये आपको समझना होगा। फिर से एक मरतबा, व एराबुल इस्मी अला सलासति अनवा,
اسم کا اعراب وہ 3 طرح کا ہوتا ہے. اسم پہ جو اعراب آئیں گا تو اس اعراب کو کیا کہیں گے آپ؟ وہ 3 طریقے کا ہوتا ہے. اور اس کا نام کیا ہوتا ہے؟ رفع نصب جر. اس کا نام کیا ہوتا ہے؟ رفع نصب جر. والعامل ما یحصل به، اور عامل کی وجہ سے جو اس کے اوپر تغیر ہو رہا ہے، جو اس کے اوپر اعراب آ رہا ہے اسم پر، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ رفع نصب جر. ومحل الاعراب من الاسم هو الحرف الاخیر. ومحل الاعراب من الاسم هو الحرف الاخیر. اور محل اعراب یعنی اعراب کی جگہ، اعراب کہاں بدلے گا، اعراب کی تبدیلی کہاں ہوں گی، وہ کہتے ہیں وہ اسم کا آخری حرف ہوگا. عامل کا اثر جو اسم پر ہوگا تو پورے اسم پہ نہیں ہوگا، بلکہ اس اسم کے آخر حرف پر اس کا اثر ہوگا. عامل کا اثر کہاں ہوگا؟ اسم کے آخری حرف پر ہوگا. وہی کہہ رہے ہیں وہ محل الاعراب، اور اعراب کی جگہ اسم من الاسم، اسم سے یعنی اسم کے اعراب کی جگہ، اسم کے اعراب کی جگہ کون سی ہوں؟ وہ الحرف الاخیر. وہ کون سا ہوگا؟ وہ حرف آخر ہے. یعنی اعراب کہاں تبدیل ہوگا؟ شروع میں نہیں ہوگا، بیچ میں نہیں ہوگا، بلکہ اس اسم کے آخر حرف پر اس کا اثر ہوگا. اس اسم کے آخر پر اس کا اثر ہوگا. جیسے مثال الکل وجر ومحل الاعراب من الاسم هو الحرف الاخیر. مثال الکل، مثال الکل نحو قام زید. ان تمام کی مثالیں دے رہے ہیں. جیسے قام زید، اب دیکھو زید قامہ کی وجہ سے زید جو کیا بنا؟ فاعل بنا. اور فاعل کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ رفع ہوتا ہے. ہاں، فاعل کیا ہوتا ہے؟ رفع ہوتا ہے، ضمہ ہوتا ہے اس کے پر. تو کیا اس کے کہاں اس کا اثر کہاں لایا اس نے؟ دال کے زید، دال پر، زید کے دال پر اس کا اثر آیا. قام زیدن، کس پہ آیا اس کا اثر؟ قام زیدن میں. جیسے قام زیدن فقام عامل، تو اس کا قامہ کیا ہے؟ عامل ہے. فقام عامل، قامہ کیا ہے اس کا؟ عامل ہے. کس کا؟ زید کا. عامل بنا کون سا؟ قامہ، فعل. یہ فعل جو ہے قامہ فعل ہے، اور یہ اس کا عامل بنا. اس نے یہ قامہ نے زید کو جو ہے فاعل بنایا. قامہ فعل ہوا اور یہ فاعل ہوا. تو وہی کہہ رہے ہیں فقام عامل. تو اس میں قامہ کیا ہو گیا؟ زید کے لیے فاعل ہوا. زید کا فاعل کون ہوا؟ قامہ ہوا. ہاں، وزید معرب، اور زید کیا ہے؟ اس میں معرب ہے. زید کیا ہے؟ اس میں معرب ہے. والضمۃ اعراب، اور ضمہ کیا؟ زیدن پہ جو ضمہ آ رہا ہے وہ اس کا اعراب ہے. والضمۃ اعراب، ضمہ کیا ہے اس کا؟ زید کا اعراب ہے. زید کیا ہے؟ معرب ہے. اور زید کا اعراب جو پیش ہے اس کو کیا کہیں گے آپ؟ ضمہ. والضمۃ اعراب، اور ضمہ اعراب ہے. والدال، اور دال کیا ہے؟ محل الاعراب. دال کیا ہے؟ محل اعراب. دال کیا ہے؟ محل اعراب. تو زیدن پورا کا پورا جو ہے اس کا اس میں معرب نہیں ہے، بلکہ عامل کا عمل جو محل اعراب جو ہے وہ صرف زید کا دال ہے، آخری حرف ہے. تو دال کیا ہوا؟ یہ محل اعراب. دال کیا ہوا؟ یہ دال صرف اس کا جو ہے یہ محل اعراب ہے. یعنی یہ قامہ کا عمل جو ہو رہا ہے زید کے اوپر، تو صرف پورے زید پہ نہیں ہو رہا، صرف دال کے اوپر اس کا عمل ہو رہا ہے. تو اس کو کہتے ہیں یہ جو دال ہے اس کو اس دال کو محل اعراب کہیں گے، جہاں پہ اس کا اعراب آ رہا ہے. کس کا؟ عامل کا. عامل کون ہے یہاں پہ؟ قامہ عامل ہے. تو قامہ عامل کا جو عمل آ رہا ہے مفعول اپنے فاعل پر، تو پورے اس پہ معمول پہ پورے معرب پہ نہیں آ رہا، بلکہ صرف دال پہ اس کا اثر ہو رہا ہے. وَعَلَمْ أَنَّهُ لَا يُعْرَبُ وَعَلَمْ أَنَّهُ لَا يُعْرَبُ فِي كَلَامِ الْعَرَبِ إِلَّا الْإِسْمُ الْمُتَمَكِّنُ. اور جان لو، اور وَعَلَمْ، اور جان لے، أَنَّهُ لَا يُعْرَبُ کہ اعراب نہیں آتا ہے کلام عرب میں، اعراب نہیں آتا ہے کلام عرب میں إِلَّا الْإِسْمُ الْمُتَمَكِّنُ، سوائے اسم متمکن کے. پھر سے وَعْلَمْ أَنَّهُ لَا يُعْرَبُ فِي كَلَامِ الْعَرَبِ إِلَّا الْإِسْمُ الْمُتَمَكِّنُ وَالْفِعْلِ الْمُضَارِعِ کہ اعراب نہیں آتا ہے کلام عرب میں سوائے اسم متمکن کے اور فعل مضارع کے. فعل مضارع ہی صرف عمل کو قبول کرتا ہے، اور اس میں متمکنی عمل کو قبول کرتا ہے کہ عامل کے، اس کے علاوہ کوئی عمل قبول نہیں کرتا. اب آپ کو اس میں متمکن آپ کا آ گیا، اس میں معرب کا دوسرا نام اسے متمکن. اور فعل مضارع آپ کو آئیں گا. فعل مضارع کس کو کہتے ہیں؟ کیا ہے فعل مضارع؟ وہ جس میں زمانہ پایا جائے اس کو فعل مضارع کہتے ہیں. حال اور مستقبل جس میں پایا جائے اس کو فعل مضارع کہتے ہیں. تو فعل مضارع بھی
पे भी आमिल का अमल वाक़ होता है और इसमें मुतमक्किन पे भी आमिल का अमल वाक़ होता है, यानी ये दोनों जो है अमल को कबूल करते हैं, आमिल के अमल को कबूल करते हैं। वसयजज़ी हुक्मुहु फ़िल क़िस्म सानी इंशाअल्लाह, और अनक़रीब उसका हुक्म जो है क़िस्म सानी में साहिब किताब बयान करेंगे और वो आ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। चलिए अब इसके बाद तीसरी फसल शुरू हो रही है, अल फ़स्लु सालिस, तीसरी फसल शुरू हो रही है, फ़स्लुन फ़ी अस्नाब एराबिल इस्म। तो ये फसल काय में है, फ़ी अस्नाफ़ी एराबिल इस्म, इस्म के एराब की किस्में, इस्म के एराब की कितने, क्योंकि इस इस्म पे कितने अक़साम का कितने किस्म का एराब इसम पे आएगा, कितने किस्म का एराब जो है इसम पर आता है, तो ये जो उसमें बयान किया जाएगा इस फसल में। फसल नंबर 40 है ये, फसलुन फ़ी अस्नाफ़ी एराबिल इस्मी, इस्म के एराब की किस्मों के बयान में। अस्नाफ किस्म की, सिन्फ की जमा अस्नाफ, इस्म के एराब जो है कितने किस्मों पे आएगा। तो वो कहते हैं वही तिसअतु अस्नाफ़िन, तो कहते हैं वो उसकी 9 किस्में हैं, कह रहे हैं वही तिसअतु अस्नाफ़िन, उसकी 9 किस्में हैं। किसकी? इसमें मुअर्रब के, इसमें मुअर्रब की किस्म अस्नाफ़ की, वो 9 किस्में हैं। फिर से फसलुन फ़ी अस्नाफ़ एराबिल इस्मी, इस्म के एराब की किस्में, इस्म का, इस्म पे जो एराब आएगा वो कितने किस्मों का होता है, तो वो कहते हैं वो 9 अक़साम है उसकी, इसमें मुअर्रब की, इसमें मुअर्रब के ऊपर जो एराब आएगा उसकी किस्में 9 किस्में हैं उसकी। अल-अव्वल अन यकून अर्रफ़उ, अल-अव्वल अन यकून अर्रफ़उ, तो इस्म का एराब, इस्म के एराब की किस्में बता रहे हैं कि इस्म के एराब की 9 किस्में होती हैं। इस्म के एराब की यानी इसमें मुअर्रब पे 9 किस्म का एराब आ सकता है। वही तिसअतु अस्नाफ़िन, अल-अव्वल अन यकून अर्रफ़उ बिज़्ज़म्मति, पहली किस्म उसकी ये है कि रफ़ा जो है ज़म्मे के साथ होगा, रफ़ा जो है ज़म्मे के साथ होगा, व नस्ब बिल फ़तही, और नसब जो है फ़तह के साथ होगा, वल जर्र बिल कसरती, और जर जो है कसरे के साथ होगा। नंबर 1 रफ़ा ज़म्मे के साथ, नंबर 2 नसब फ़तह के साथ, नंबर 3 जर कसरे के साथ। वो किस तरह रहेगा, चलिए आइए देखते हैं। व युख्तस्सु बिल इस्मिल मुफ़रदिल मुनसरिफ़ अस्सही, और ये एराब जो है, ये एराब कौन सा एराब, रफ़ा जो है ज़म्मे के साथ, नसब जो है फ़तह के साथ, और जर जो है कसरे के साथ जो रहेगा, ये ख़ास है इसमें मुफ़रद मुनसरिफ़ सही के साथ। इस्म हो, इस्म हो नंबर 1, मुफ़रद हो नंबर 2, मुनसरिफ़ हो नंबर 3, और सही हो नंबर 4। ये 4 शराइत पाए जाएंगे जिस इस्म में, तो वो इस्म क्या होगा, रफ़ा जो है ज़म्मे के साथ आएगा उसका, फ़तह जो है नसब के साथ आएगा, जर जो है कसरे के साथ आएगा। तो उसके अंदर उस इस्म में ये चारों सिफ़तें पाई जाना चाहिए जब वो इस रफ़ा को कबूल करेगा, नसब को कबूल करेगा, जर को कबूल करेगा। 4 सिफ़तें उस इस्म में होना चाहिए, मुफ़रद हो, मुनसरिफ़ हो, सही हो और इस्म हो। इस्म तो होगा, चलिए मुफ़रद मुनसरिफ़ सही, मुफ़रद मुनसरिफ़ सही होना चाहिए, उसको मुफ़रद भी होना चाहिए, मुनसरिफ़ भी होना चाहिए और सही भी होना चाहिए। अब मुफ़रद होना चाहिए यानी मुरक्कब ना हो, मुफ़रद की ज़िद मुरक्कब, मुनसरिफ़ होना चाहिए, मुनसरिफ़ की ज़िद क्या है, गैर मुनसरिफ़, यानी गैर मुनसरिफ़ पे ये एराब नहीं आएगा, मुरक्कब पे ये एराब नहीं आएगा। सही होना चाहिए, मुअत्तल नहीं होना चाहिए, मुअत्तल पे एराब नहीं आएगा। चलिए वह हुआ इंद नुहात, और ये नहवीयीन के पास, वह हुआ इंद नुहात, और ये नहवी के पास क्या है, मा ला यकून फ़ी आखिरी हर्फ इल्लतिन। सही किसको कहे हैं, करें तो ये नुहात के पास उस कलमे को सही कहेंगे कि जिसमें मा ला यकून फ़ी आखिरी हर्फ इल्लतिन, वह हुआ इंद नुहात मा ला यकून फ़ी आखिरी हर्फ इल्लतिन। नुहात के पास लफ्ज़ सही किसको कहेंगे, लफ्ज़ सही उसको कहते हैं जिसके आखिर में कोई हर्फ इल्लत ना हो, जिसके आखिर में कोई हर्फ इल्लत ना हो वो सही है नुहात के पास, नहवीयीन के पास। नहवीयीन के पास सही किसको कहेंगे, जिसके आखिर में हर्फ इल्लत ना हो। जैसे ज़ैदिन, देखो ज़ैद में 3 हर्फ है, इसके आखिर में दाल है, हर्फ इल्लत नहीं है, हर्फ इल्लत
نہیں ہے۔ حرف علت کتنے آپ کو معلوم ہے؟ واو یا، حرف علت کتنے ہیں؟ واو یا۔ تو یہ حرف علت جس اسم کے آخر میں نہ ہو وہ نحوین کے نزدیک وہ حرف صحیح ہے۔ اگر آخر میں حرف علت آ رہا ہے تو نحوین کے نزدیک وہ غیر صحیح ہے، معطل ہے۔ چلیے، وَهُوَ عِنْدَ النُّحَاةِ مَا لَا يَكُونُ فِي آخِرِهِ حرف علت كَزَيْدٍ، جیسے زید، جیسے زید، کس میں؟ اس کے آخر میں دال ہے، حرف علت نہیں ہے نا۔ وَبِالْجَارِ مَجْرَى الصَّحِيح، وَبِالْجَارِ وَالْمَجْرَى الصَّحِيح، یعنی تو وہ صحیح کے قائم مقام ہو، صحیح نہیں ہے لیکن صحیح اس کے قائم مقام ہے، صحیح کے جیسا ہے، صحیح نہیں لیکن صحیح کی مثل ہے، صحیح کے مشابہ ہے۔ کیا ہے وہ؟ صحیح کے مشابہ ہے۔ تو آپ صحیح کے مشابہ کس کو کہیں گے بھائی؟ جاری مجرا صحیح کس کو کہیں گے؟ وَهُوَ مَا يَكُونُ فِي آخِرِهِ وَاوٌ أَوْ يَاءٌ، صحیح کے مشابہ قائم مقام صحیح اس کو کہیں گے کہ جس نہ ہو جس کے آخر میں واو یا، جس کے آخر میں واو یا۔ ما یکون فی آخری واو او یا ما قبلہما ساکن، واو اور یا نہ ہو اور اس سے پہلے کوئی ساکن نہ ہو، جس کے آخر میں واو یا ما قبل ساکن نہ ہو، جس کے آخر میں واو یا اس سے پہلے ساکن نہ ہو، ما قبلہما، ان دونوں سے پہلے یعنی واو اور یا سے پہلے کیا ہو؟ ساکن نہ ہو، تو اس کو کیا کہیں گے؟ قائم مقام صحیح، قائم مقام صحیح۔ جیسے دل ان اور زبین، کدلبن و زبین، کاف کی وجہ سے اس کو زیرہ کدلبن اور زبین، اگر کاف ہٹا دے دل ان اور زبین ہو جائیں گے، جیسے دل ان اور زبیون۔ دیکھیے دل ان و زبیون، یہاں پہ کاف کی وجہ سے اس میں زیر آ رہا کدلبن و زبین، اس کا آخر حرف کیا ہے؟ واو۔ زبین آخر حرف کیا ہے؟ یا۔ یہ دونوں کیا ہے؟ حرف علت ہے، واو اور یا۔ اچھا، اور اس سے پہلے کیا ہے؟ اس سے پہلے والا حرف جو ہے وہ کیا ہے؟ ساکن ہے۔ یا سے پہلے والا بے ہے، بے کیا ہے؟ با کیا ہے؟ ساکن ہے۔ تو ایسا حرف یا ایسا اسم جس کے آخر میں حرف علت ہو اور اس سے پہلے والا حرف کیا ہو؟ ساکن ہو، ان سے پہلے والا حرف ساکن ہو، تو اس کو کیا کہیں گے؟ جاری مجرا صحیح۔ کیا کہیں گے اس کو؟ جاری مجرا صحیح، یعنی جو صحیح کے قائم مقام ہے، جو صحیح کی جگہ پر ہے، کیا کہیں گے اس کو؟ جاری مجرا صحیح، یعنی جو صحیح کے مشابہ ہے۔ وبالجمع وجمع المکسر المنصرف، اور جمع مکسر منصرف، اور کیا ہے؟ جمع مکسر منصرف، یہ بھی کیا ہے؟ وبالجمع المکسر المنصرف کرجال، اور اسی طرح جمع مکسر منصرف جیسے رجال، رجال کیا ہے؟ جمع ہے، اور کیا ہے؟ جمع مکسر ہے، اس کا واحد کیا آتا ہے؟ رجل آتا ہے، اور جمع رجال، تو یہ کیا ہو؟ جمع مکسر ہوئی۔ جمع مکسر کس کہتے ہیں؟ جس کا واحد کا وزن جمع میں ٹوٹ جائے، برقرار نہ رہے، اس کو جمع مکسر کہتے ہیں۔ تقول جاءنی زید ودل جاءنی زید، جیسے آپ کہیں گے جاءنی زید وبالجمع المکسر، اور جمع مکسر ہو، کرجال تقول جاءنی بالجمع المکسر تقول جاءنی کرجال، تقول جاءنی زید، جاءنی زید یا جاءنی زید ودلون، یا جاءنی دلون، تو آیا سمجھ میں؟ وہ زبیون، اور جاءنی زبیون، و رجالن یا جاءنی رجالن، تو کیا ہوں گے؟ ورأیت زیدن ودلون وزبین، ورأیت زیدن ودلون وزبین، تو ان تمام کا کیا ہوں گا؟ ورأیت ومررت بزید ودلون، ومررت بزید ودلون وزبین ورجال، تو ان کا یہ اعراب آئیں گا، تو ان کا اعراب بھی کیا ہوں گا؟ یہ صحیح کے قائم مقام ہے، یعنی ان کو صحیح کا ہی حکم دیا جائیں گا، اور اس کا اعراب ویسے رہیں گا جیسا کہ زیدن کا رہتا ہے، ویسے رہیں گا جیسا کہ زیدن کا رہتا ہے۔ جیسے ہم نے کہا جاءنی زیدن، اس طرح ہم کہیں گے جاءنی دلون، جاءنی زبیون، جاءنی رجالن، اور رأیت زیدن جیسا رہیں گا تو اس کا اعراب بھی وہی رأیت دلون، ہاں
و رأیت زبین و رأیت رجالا، یہ اس کا اعراب رہے گا۔ اسی طرح مررت بزید کیسا دلوین و زبین اور رجالن اس کا اعراب آئے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اب انشاءاللہ کل جو ہے دوسری بحث شروع ہوگی۔